معلوم ہو رہا یہ شوق بات کا تو اجاڑنے والا اور اکشے کمار کو مارنے والا وہ بےمان بانر جی ہاں معلوم ہو گیا میں کمر کا بیٹا ہنومان ہے کیا کہا پون کا بیٹا ہنومان ہاں مہاراج کمر کا بیٹا ہنومان کیا تم نے کوئی دھوکا تو نہیں کھایا نہیں مہاراج میگھنا جی اسے پکڑ کر لا رہے ہیں بہت پرو منتری جی جائیے راج نیتی کے بعد دوران میں پیش کریں اکشے کمار کیا تو اس کو
अरे